बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तुम घबराते क्यों हो मुक़द्दर के फ़ैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफ़ूर रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है तो क्या तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फ़ैसले बदल नहीं सकता? सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची चख लिया करो। 60 साल तक आपके कान कभी बहरे नहीं होंगे और ना ही आपका सांस फूलेगा। रोज़ाना अदरक खाने से बदन की जिल्द लटकेगी नहीं और हमेशा जवान रहोगे। कच्चे अमरूद खाने से हाथ पाँव और नाखूनों की बीमारियां दूर हो जाती हैं। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। ऊँटनी का दूध भूख की कमी को दूर करता है। बेचैनी और थकावट के अंदर अनार में नींबू निचोड़कर खाओ, ज़हनी सुकून मिलेगा। जिस घर में सुबह सुबह जल्दी सफाई हो जाती है, ऐसे घर हमेशा आबाद रहते हैं। चलते वक्त आहिस्ता चलने की आदत से कमर के मोहरे सलामत रहेंगे। दाल का सालन खाकर दूध पी लेने से पेट की बीमारियां जन्म लेती हैं। नीम के पत्ते पाँव के तलवों पर मसल लेने से शुगर जैसी महक बीमारी दूर होती है। जब आपको पेशाब ज़्यादा आने लगे या पेशाब में जलन होने लगे तो आप पेशाब करने से पहले एक गिलास ठंडा पानी पी लें। इससे आपके पेशाब की तकलीफ़ भी दूर हो जाएगी और ना ही जलन होगी। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। आम का अचार खराब होने लगे इसमें नमक डाल दें, इससे आपका अचार जल्दी खराब नहीं होगा। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नज़र आता है। फ्रूट चाट खाने से नींद ना आने की शिकायत दूर हो जाती है। लौकी की सब्ज़ी खाने से जवानी बरकरार रहती है। रोज़ाना सुबह के वक्त दही खाने से इंसान जवान हो जाता है। हल्दी याददाश्त को बेहतर बनाती है। पालक खाने से पट्टे मजबूत हो जाते हैं। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो वो खाने में ज़्यादातर सब्ज़ी का इस्तेमाल किया करें। अगर सुबह नहार मुँह उठकर 2 खजूरें खा लें, ज़िंदगी भर आपका मैदा खराब नहीं होगा। खजूर खाने से जिस्म में 100 बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। खड़े होकर दूध पीने से हड्डियां मजबूत होने की बजाय कमज़ोर हो जाएंगी। खून की कमी हो जाए, गन्ने का जूस पिएं। ब्लड प्रेशर का मसला हो, आलू बुखारा खा लें, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। बारीक दांतों वाली औरत नज़र की तेज़ होती है। चावलों का इस्तेमाल रात के वक्त हरगिज़ ना करें, ये मोटापे का बाइस बनता है, इससे इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नमकीन चीज़ें ज़्यादा खाने से बीनाई को नुकसान होता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं, इनकी रंगत काली पड़ जाती है। ज़्यादा देर तक ज़िंदगी चाहते हो, जब भी आपको भूख लगे हल्की फुल्की भूख में खाना मत खाया करें। शाम को चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल करने से बंदा जल्दी बीमार हो जाता है। अगर हामला औरत केले खाए तो पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। सौंफ के चंद दाने दूध में पकाकर खा लें, कमर का दर्द ठीक हो जाएगा। जिन औरतों में खून की कमी हो वो खजूरें खाएं। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। गन्ने का रस बदन की एलर्जी को दूर करता है। गन्ने का रस पीने से कमज़ोर बंदा सेहतयाब हो जाता है। पालक खाने से बवासीर का मसला हल हो जाता है। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। खून की कमी हो तो गन्ने का जूस पिएं, इससे खून की कमी पूरी हो जाएगी। खरबूजे के बीज खा लेने से रीढ़ की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होगी। पेट की गैस दूर करनी है, सूखा पुदीना खाएं, पेट की गैस खत्म हो जाएगी। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। गर्म पानी के इस्तेमाल से जोड़ों हड्डियों में दर्द नहीं होगा और ना ही आपके चेहरे पर जल्दी झुर्रियाँ आएंगी। सुबह नहार मुँह उठकर एक गिलास नीम गर्म पानी की आदत डालें, इससे तुम्हारी ज़िंदगी लंबी हो जाएगी। अगर मच्छरों से बहुत ज़्यादा तंग आ गए हैं, अदरक का रस कमरे में स्प्रे कर दो, इससे मच्छर और मक्खियाँ घर से भाग जाएंगे। कच्चा अमरूद खाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। अदरक खाने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। अदरक खाने से जिल्द लाल सुर्ख रहती है। हड्डियों में दर्द कम होता है। सब्ज़ चाय पीने से पेट की चर्बी पिघलती है। गाजर खाने से खून पतला हो जाता है। हमेशा जब भी खाना खाओ भूख रख कर खाना खाओ और गर्म खाना खाने से परहेज़ करो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर शुगर का मसला नहीं होगा। भुने हुए चने रोज़ाना खाने से मैदे को साफ़ करते हैं और जब मैदा साफ़ होता है चेहरे पर रौनक आ जाती है। जो लोग ज़िंदगी भर बुखार से बचे रहना चाहते हैं वो चने की दाल का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। नहाने से पहले ज़्यादा मीठा खाने से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। सब्ज़ रंग के और लाल रंग के सेब सूंघने से वज़न में कमी आती है।
सेब सूंघने से जिस्म से 100 बीमारियां खत्म हो जाती हैं। रंग बिरंगे फूलों को देखने से नज़र कभी कमज़ोर नहीं होगी। सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। इमली और गुड़ का शरबत मिलाकर पीने से वज़न में कमी आती है। फज्र और तहज्जुद खामोश नमाजें हैं। इसमें बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ अल्लाह देखता और सुनता है। तभी तो इसमें मांगी गई दुआएं असर रखती हैं। इसको अदा करने के बाद इंसान का दिल सुकून से भर जाता है। अदरक वाला पानी पीने से पेशाब मोतियों की तरह साफ और शिफाफ हो जाता है। जिसकी पलकें लंबी होती हैं वो ज़हीन तरीन होता है। वज़न बढ़ने लगे, हल्दी वाला दूध नीम गर्म पी लो, वज़न बढ़ना रुक जाएगा। अगर वज़न कम होना शुरू हो जाए, केले खाना शुरू कर दो, वज़न अपनी जगह पर आ जाएगा। जो लोग दूध में गुड़ डालकर इस्तेमाल करते हैं, इनके पेट की चर्बी जल्दी पिघलने लगती है और मोटापे से जल्दी छुटकारा मिल जाता है। ज़िंदगी भर कब्ज़ का मसला भी नहीं होता। अगर आपके मुंह में छाले हैं तो इसे ठीक हो जाती हैं। जिस्मानी क़ुव्वत में इजाफा करना चाहते हैं, बकरी का दूध पिया करें। बकरी का दूध पीने से रंग गोरा होता है। रोज़ाना खीरा खाने से कई बीमारियों से बचाता है और जिस्म में पानी की कमी को पूरा करता है। सलाद में खीरे का इस्तेमाल लाजमी किया करें। ताकत के ज़ोर पर इज़्ज़त मिलती तो फ़िरौन दुनिया का सबसे ज़्यादा इज़्ज़तदार शख्स होता। चने की दाल उबाल कर इसके पानी से चेहरे धोने से झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। धनिया और सौंफ पीस कर चुटकी भर फाँक लेने से हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा। दूध में हल्दी शामिल करके पीने से मैदे की बेहतरीन सफाई हो जाती है। नज़र बिजली जैसी तेज़ करनी है, आंखों पर सरसों के तेल की मालिश करें। नाक में सरसों का तेल लगाने से बार बार पेशाब आने की तकलीफ ख़त्म हो जाएगी। सुबह उठकर नहाने वाले बंदे को कभी खारिश नहीं होती। जिल्द की जितनी भी प्रॉब्लम हो इससे ख़त्म हो जाती हैं। अगर 70 साल की उम्र में भी जवानी चाहते हैं तो नाश्ते में अरबी का सालन खाया करें। नहाने से पहले नारियल के तेल की चेहरे पर मालिश करने से चेहरे की जिल्द नरम व मुलायम हो जाती हैं और झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। गुड़ के साथ रोटी खाने से शुगर ख़त्म होती है। खाना खाते वक्त नींबू साथ खाने से खाना जल्दी हजम हो जाता है। एलोवेरा के पौधे को कच्चा काट कर खाने से कभी मैदा खराब नहीं होता। पानी में सौंफ मिलाकर गरारे करने से तुम्हारी आवाज़ सुरीली हो जाएगी। इससे खराब गला भी सही हो जाता है। खाना खाने के बाद एक खजूर का दाना मुंह में डाल लेने से खाना जल्दी हजम होता है। सौंफ और मिश्री को पीस कर खाने से नज़र में इजाफा होता है। इससे नज़र तेज़ हो जाती है। अपने दिल को ताकतवर रखना चाहते हैं, सुबह रोज़ाना एक सेब ज़रूर खाया करें। खाना खाने के बाद बर्तन को उंगली से साफ़ करने से रिज़्क में बरकत होती है। सरसों का तेल पिंडलियों पर मसल लेने से बदन की सारी थकावट उतर जाती है। कीवी का फल ऐसा फल है जिसको खाने से उम्र बढ़ती है और उम्र छुप जाती है। आप वक्त से पहले कभी बूढ़े नहीं होंगे। ख्वाब में खुद को कहीं सफ़र करता देख लो तो जान लो दौलत मिलने वाली है। आड़ू खाने से नज़र तेज़ होती है। रोज़ाना चुकंदर का इस्तेमाल करने से पुरानी कब्ज़ दूर हो जाती है। हज़रत अली ने फरमाया, 3 चीज़ों को हमेशा याद रखो, एहसान, नेक नसीहत और मौत। 3 चीज़ों के लिए लड़ो, वतन, इज़्ज़त और हक। सूखी खांसी हो तो शलजम खाने से आराम आता है। पाँव के बल बैठने से बड़ा हुआ पेट कम हो जाता है। तांबे के बर्तन में पानी पीने से बाल गिरना रुक जाते हैं। जिस दिन का आगाज़ तुम सदक़े से करते हो, इस दिन तुम्हारी कोई दुआ रद्द नहीं होती। जो औरत टेंशन कम लेती है वो जल्दी बूढ़ी नहीं होती। ज़्यादा टेंशन, ज़्यादा सोचने से चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। नीम के दरख्त के साए तले बैठने से 100 बीमारियाँ दूर हो जाती हैं। मुंह की बदबू की सबसे बड़ी वजह कब्ज़ है। गुलाब के फूल की पत्तियां चबाने से दांत चमकदार हो जाते हैं। हफ्ते में 2 बार बाल धोने से आपके बाल मजबूत होते हैं। बाल गिरने का खतरा कम हो जाता है। बालों में बदबू पैदा नहीं होती। खेल के दौरान या कोई भी चोट लगे और दर्द रहता हो, इस जगह पर बर्फ़ मलने से दर्द में कमी आती है। खट्टी चीज़ें खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। रोज़ाना नहार मुँह भुने हुए चने खाने से दिमाग कंप्यूटर की तरह तेज़ हो जाएगा। ज़्यादा गुस्सा करना मोटापे का मौजद है। गुस्से से परहेज़ करें। पाँव के नाखूनों को रोज़ाना बार बार छूने से इंसान चुस्त और तवाना रहता है। जैतून के तेल में शक्कर मिलाकर होंठों पर लगाने से होंठ गुलाबी हो जाते हैं। रात को सोने से कबल वुज़ू करके सोया करो। इस्तग़फ़ार की 3 तस्बीह रोज़ाना पढ़ा करो। इंशाल्लाह कभी रिज़्क़ की तंगी नहीं आएगी। 60 साल वाले चेहरे पर गाजर का जूस लगाओ, 4 दिन बाद चेहरा 20 साल जैसा नज़र आएगा। अगर सुबह के वक्त शहद गर्म पानी में मिलाकर पी जाए, आपका वज़न कम हो जाएगा, डिप्रेशन से निजात मिलेगी। लोबिया गर्मी को दूर करता है, बलगम को दूर करता है, शुगर के मरीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है।
کمر اور گردہ کے درد میں بے حد فائدہ مند ہے۔ بند پیشاب کو کھولتا ہے، جسم کو طاقت دیتا ہے۔ پانی میں اسمگول ڈال کر پینے سے آپ پر بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں پر لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ کاجو کا روزانہ استعمال کرنے سے شوگر کے مریضوں کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ پیپل کا پتا منہ پر رکھ کر سونے سے منہ کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ کڑوی چیزوں کے اندر شفا موجود ہے۔ میٹھی چیزیں انسان کی خوبصورتی کی دشمن ہیں۔ دہی کے اوپر والا پانی پی لو، اس سے جگر کی صفائی ہو جاتی ہے۔ 4 ہفتوں تک کلونجی کے 5 دانے پانی کے ساتھ نگل لینے سے شوگر ختم ہوتی ہے۔ کریلے کی سبزی کھاؤ، اس سے قبض موٹاپا دور ہوگا، چہرہ بھی صاف ہو جائے گا۔ ایلو ویرا جیل اور 1 چمچ چکوترے کا جوس ملا کر پئیں، پیٹ اندر چلا جائے گا۔ پیاز کاٹنے سے قبل لیمبو چاکھ لو، اس سے آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے۔ چھینک روکنے سے آپ کے بدن میں درد اور ذہنی دباؤ جیسی بیماری ہو سکتی ہے۔ بار بار پیشاب آنے کی وجہ مثانے میں پتھری کی وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ چاول زیادہ کھانے سے جگر خون نہیں بناتا۔ آنکھوں کے نیچے بادام روغن لگانے سے آنکھوں میں چمک خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، آنکھیں نشیلی نظر آتی ہیں۔ کھانا کھانے سے قبل 1 لہسن کا جوا کھا لو، پٹھے ڈھیلے نہیں ہوں گے۔ روزانہ نیم گرم پانی صبح کے وقت استعمال کرو، جلد تر و تازہ رہے گی۔ بواسیر ہونے کی وجہ سے خارش ہو، بڑی الائچی کھا لو، خارش رک جائے گی۔ انڈے کی سفیدی کو جلی ہوئی جگہ پر مسل لو، اس سے چھالے نہیں پڑیں گے۔ دن کے وقت کچا پیاز استعمال کرنے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ جب بھی چہل قدمی کے لیے نکلو تو اس سے پہلے ایک پھل کھاؤ، اس سے ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ مچھلی کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی سے نہانے سے فالج پیدا ہوتا ہے۔ روزانہ 1 لیمبو کا استعمال آپ کے موٹاپے میں کمی لاتا ہے۔ اٹھنے کے کچھ دیر بعد بستر ہی پر بیٹھے رہیں، تھوڑا سا آنکھوں کا مساج کریں، اس سے دماغ فریش ہوتا ہے اور نظر بھی تیز ہو جاتی ہے۔ غربت سے بچنے کے لیے جمعرات کے دن ناخن تراشیں گے، کبھی فقیر نہیں ہوں گے۔ آنسو روکنے سے بلڈ پریشر، سر درد اور غصے کی بیماری ہو جاتی ہے۔ نفسیات کا کہنا ہے جو انسان زیادہ کھاتا ہے موٹاپے کا باعث بنتا ہے۔ زیادہ کھانا بہت سی بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ 3 چیزیں ایسی ہیں جو طاقت پیدا کرتی ہیں، مردوں کو ضرور کھانی چاہیے: پالک، شلجم اور ادرک۔ گرم غذائیں بڑھاپا جلدی لاتی ہیں۔ گرم غذاؤں سے دانت جلدی گرنے لگ جاتے ہیں۔ گرم غذائیں کھانے سے زبان پر چھالے پڑنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ مچھلی کھانے کے بعد دودھ نہیں پینا چاہیے ورنہ بدن پر داغ بن جائیں گے۔ اگر بڑھاپے میں جوان نظر آنا چاہتے ہیں، 1 گلاس دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لیں اور شام کے وقت پی لیا کریں۔ ہفتے میں 2 بار انار کھانے سے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے۔ بلڈ پریشر نارمل رکھنا ہے، کدو کھایا کریں۔ گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ چائے معدے میں گرمی پیدا کرتی ہے، بھوک کو ختم کرتی ہے۔ ناشتے کے بعد گاجر کھا لینے سے چہرے کی خشکی دور ہوتی ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے بال لمبے اور گھنے ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ پستہ کھانے سے شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ خالی پیٹ بادام کھانے سے جلد خوبصورت ہوتی ہے اور کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہوتی ہے۔ خالی پیٹ مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے اور ساتھ میں قوت بال بھی بڑھتی ہے۔ پیشاب زیادہ آتا ہو، تل بھون کر کھاؤ۔ مکئی کے دانے بھون کر کھانے سے سر درد ختم ہو جاتا ہے۔ کھانا کھاتے وقت لیمبو کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ نیم کی لکڑی مسواک بنا کر دانتوں پر لگاؤ، سارا دن منہ سے خوشبو آتی رہے گی۔ آلو پر نمک لگا کر چوسنے سے چھینکیں آنا بند ہو جاتی ہیں۔ کیلے کے چھلکے چہرے پر لگاؤ، کبھی کریم لگانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ جن لوگوں کی شوگر بہت تیز ہو جاتی ہے وہ کسی بھی پھل کا جوس استعمال نہ کریں۔ پیاز کاٹتے وقت سر پر موٹا کپڑا رکھ لینے سے آنکھوں سے آنسو نہیں آتے۔ جو لوگ کھڑے ہو کر کپڑے چینج کرتے ہیں ان کے گھر میں رزق کی تنگی رہتی ہے۔ جامن کھا لیا کرو، پیشاب کی نالی کے انفیکشن پیدا ہونے والے بیکٹیریا ختم ہو جاتے ہیں۔ ہلدی کا استعمال جگر کو خراب ہونے سے بچاتا ہے۔ اگر آپ کو پیشاب کرتے وقت جلن محسوس ہو، پیشاب کرنے سے قبل 1 گلاس ٹھنڈے پانی کا پی لو۔ کلونجی کے اندر سرکہ شامل کر کے کھایا کرو، بدن پر پھوڑے نکلنا بند ہو جائیں گے۔ تلسی کے پتوں کو ابال کر سر کو دھو لینے سے سر کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پودینے اور تلسی کے پتوں کو پیس لیں، پھر اس کا رس چہرے پر لگائیں، کچھ ہی دنوں میں چھائیاں دور ہو جائیں گی۔ میتھی کی سبزی کمر درد کے لیے بہترین ہے۔ جن افراد کا اے پازیٹیو بلڈ گروپ ہے، ایسے افراد قائدانہ صلاحیت کے مالک ہوتے ہیں۔ جو عورت کھانا بناتے وقت یا ودودوں یا لطیفوں کا ورد کرے، اس کے گھر میں لڑائیاں، بیماریاں، جھگڑے، نچاکیاں سب ختم ہو جاتی ہیں۔ گھر کے اندر محبت، پیار، سکون اور چین ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگ ہمیشہ معدے کی بیماری کے شکار ہوتے ہیں جو روٹی تیز تیز کھاتی ہیں۔ اگر آپ رات کو دانت صاف کر کے سوتے ہیں، 80 سال تک آپ کے دانتوں میں کیڑا نہیں لگے گا۔
اور نہ ہی دانت کمزور ہوں گے۔ رات کو خالی پیٹ دوڑ لیں، 50 سال تک دل کی نسیں کمزور نہیں ہوں گی اور نہ ہی دل کے دورے کا خطرہ ہوگا۔ رات کے وقت کھجور کھا لیا کرو، کبھی معدے کا کینسر نہیں ہوگا اور نہ ہی معدہ خشک ہوتا ہے۔ اگر آپ دن پر کام کرتے ہیں، تھکاوٹ محسوس ہو تو رات کو بکری کا دودھ پی لیں۔ رات کے وقت ادرک والا پانی پینے سے 70 سال تک خون گاڑھا نہیں ہوتا، دل صحت مند رہتا ہے۔ یاد رکھیے، تلی ہوئی غذائیں ہضم کرنے میں مشکل ہوتی ہے، جو کہ بد ہضمی اور تکلیف کا سبب بنتی ہیں۔ جو عورتیں بچوں کو دودھ پلاتی ہیں، اجوائن کو یخنی میں ڈال کر استعمال کریں، اس سے دودھ میں اضافہ ہوگا، بچے کا پیٹ بھی خراب نہیں ہوگا۔ فرش پر روغن کے دبے پڑ جانے کی صورت میں تیل سے صاف کر دیں۔ سوتے وقت رات کو پودینے کے چند پتے چبانے سے برے خواب نہیں آتے۔ جو لوگ گردے کے مریض ہیں، ان کو کیلے کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ زیادہ کھانے والا انسان سست ہو جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برتن میں سانس لینے اور پھونک مارنے سے منع فرمایا ہے۔ ناپاکی کی حالت میں کھانا بنانے والی عورت کے گھر میں غربت آتی ہے۔ لہسن چھیلنے کے لیے اگر اسے توڑ کر دھوپ میں رکھ دیا جائے تو اس کے بعد چھیلیں تو آسانی سے چھل جاتا ہے۔ اگر آپ کے پاؤں میں درد ہے، زیتون کے تیل کی مالش کریں۔ کشمش کو باقاعدگی سے استعمال کریں۔ حضرت علی نے فرمایا، اپنی خوشی کے لیے کسی دوسرے کی خوشی حاق میں مت ملاؤ، تمہاری وہ خوشی بیکار ہے جس کے پیچھے کسی کے آنسو ہوں۔ روزانہ ایک گاجر کھانے سے جسم میں خون بنتا ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے گلے کی خراش ختم ہونے میں مدد ملتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ سبز رنگ کی چیزوں کو غور سے دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ رات کی بچی ہوئی روٹی کھاؤ، بدن کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ یوگا کرنے سے شوگر اور پیٹ کی دوسری بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ زیادہ بولنے والا بندہ عقل کا تھوڑا ہوتا ہے۔ ایلو ویرا جیل ہلدی میں ملا کر چہرے پر لگاؤ، جھریاں دور ہو جائیں گی اور چہرہ بالکل صاف ہو جائے گا۔ اگر آپ سونے سے قبل سوچنے کی عادت رکھتے ہیں، اس سے ذہن کمزور ہونے کی علامت ہوتی ہے۔ رزق کسی کے ہاتھ میں نہیں، اللہ کریم جسے چاہے بے حساب دیتا ہے۔ انگور نمک کے ساتھ کھانے سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ ہری مرچ کا روزانہ استعمال کرنے سے جوڑ مضبوط ہوتے ہیں۔ پٹھوں میں طاقت آتی ہے۔ کریلے کا پانی پیو، جگر صاف ہو جائے گا۔ جن عورتوں کی ٹانگوں پر بال زیادہ ہوں، ایسی عورت بیٹیوں کو جنم دیتی ہے۔ اگر ہاتھوں پر میل جم جائے، کیلے کے چھلکے سے کچھ دیر مساج کریں، اس سے ہاتھوں کی میل دور ہو جائے گی۔ پیسی ہوئی کلونجی پانی میں ابال کر پی لیں، شوگر جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا، پیٹ کی چربی ختم ہو جائے گی۔ اگر دانت ٹیڑھے ہیں، روزانہ دانتوں پر مسواک کیا کریں، اس سے دانت ٹیڑھے بھی سیدھے ہو جائیں گے۔ آب زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے ذہن میں رکھ کر پیا جاتا ہے، وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ روٹی کو چبا کر نہیں کھاؤ گے تو کمر کا درد شروع ہو جائے گا۔ جسم کو ہر قسم کی بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے سونے سے پہلے ایک دانہ سونف کا کھا کر سو جائیں۔ گنڈیریاں چوسنے سے دانت مضبوط ہوتی ہیں۔ رات کی روشنی کے لیے ہمیشہ سفید بلب کا انتخاب کریں۔ اور کلر کی روشنی سے نظر پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ سرسوں کا تیل پنڈلیوں پر مسل دینے سے بدن کی ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ ہر 2 دن بعد توری کی سبزی کھا لیا کریں، آپ کی طاقت میں بے تحاشا اضافہ ہوگا۔ کھانے میں بادیان کا پھول استعمال کرنے سے جلد ٹائٹ رہتی ہے۔ سونے سے پہلے نیم گرم پانی پی لو، اس سے گردے صاف ہو جاتے ہیں۔ جسم بہت سی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ 2 گھونٹ پانی پینے سے سکون کی نیند آتی ہے۔ زیادہ مذاق کرنے سے انسان کی عزت چلی جاتی ہے۔ ان لوگوں سے دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر پیاس نہ ہو تب بھی پانی پی لیا کرو، آپ کے گردے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ جو دن کے وقت پانی کم پیتے ہیں، ان کا رنگ سانولا پڑ جاتا ہے۔ پانی کم پینے سے ہونٹوں کا کلر خراب ہوتا ہے۔ فارمی مرغی کھانے سے بال جلدی گر جاتے ہیں۔ غسل کرنے سے بدن کمزور ہوتا ہے۔ ماتھے پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے انسان کی ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے۔ گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ ہلدی نمک میں مکس کر کے دانتوں پر لگانے سے دانت دودھ جیسے سفید ہو جائیں گے۔ خوف گردوں کو کمزور کرتا ہے۔ پریشانی معدے کو کمزور کرتی ہے۔ ناظرین، اگر دانت صاف ہونے کے باوجود بدبو آنے لگے، جان لو یہ آپ کا معدہ خراب ہو گیا ہے۔ دودھ میں کشمش ملا کر کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے۔ پرندوں کو آزاد کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لانے کی علامت ہے۔ مکڑی کا جالا ہٹانے سے دولت آتی ہے۔ گوبھی زیادہ کھانے سے جلد لٹکے گی نہیں۔ روزانہ کچی ادرک کے استعمال سے بڑھتی عمر چھپ جاتی ہے، چہرہ جوان نظر آتا ہے۔ دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پی لو۔ اگر گرمی میں سانس پھولنے لگے، شربت سندل پانی کے ساتھ پی لیا کرو، سانس پھولنے کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ بکری کا دودھ روزانہ پینے سے جتنا چاہے دن بھر کام کر لو، تھکاوٹ نہیں ہوگی۔
گرم روٹی کھانے سے معدہ خراب ہوتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے پرہیز کریں۔ صبر کا تعلق خاموشی سے ہوتا ہے جس کا شور صرف اللہ جانتا ہے۔ پانی ایک گھونٹ میں مت پیا کریں کیونکہ ایسا کرنا جگر کے درد کا باعث بنتا ہے۔ زیتون کا تیل شیشی میں ڈال لیں، رات کو سرمے کی طرح آنکھوں پہ لگائیں، نظر تیز ہوگی، آنکھیں چمکدار ہوں گی، پلکیں لمبی ہوں گی۔ رزق ہو یا محبت قدر نہ کرے تو چھین لیا جاتا ہے۔